السلام علیکم معزز ناظرین, آپ تمام کا جی ایم ٹی نیوز میں استقبال ہے. ناظرین, جبلی ہلز پولیس اسٹیشن لمٹس کے تحت پیش آنے والے مائنر لڑکی کے گینگ ریپ کا کیس دیکھتے ہی دیکھتے پیچیدہ ہوتا ہی چلا جا رہا ہے, کیونکہ ہر جگہ سے تمام سیاسی قائدین مل کر اس افسوسناک واقعے کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. اسی زمن میں جبلی ہلز چیک پوسٹ کے قریب اس وقت کشیدگی پھیل گئی جب بی جے پی کارکنان اور بی جے وائی ایم کے کارکنان نے جبلی ہلز چیک پوسٹ کے قریب زبردست دھرنا دیا اور تمام احتجاجی سی ایم کے سی آر ڈان ڈان کے نعرے بھی بلند کر رہے تھے. اس موقع پر پولیس اور احتجاجیوں کے بیچ میں زبردست رسہ کشی بھی دیکھی گئی. پولیس نے بروقت مداخلت کرتے ہوئے احتجاجیوں کو منتشر کرنے کے لیے تمام کی گرفتاری عمل میں لاتے ہوئے انہیں گوشہ محل بھی منتقل کر دیا گیا. آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر. پیش ہے سینئر جرنلسٹ افسر خان کی جی ایم ٹی نیوز کے لیے یہ خصوصی رپورٹ.